اس ریاست سے میں آیا ہوں، تلنگانہ ریاست، وہاں کتنے مسلمان ہیں جانتے ہیں آپ؟ آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ میں جس ریاست کا رکن اسمبلی ہوں، میری ریاست میں صرف 40 لاکھ مسلمان ہیں، صرف 40 لاکھ مسلمان ہیں، 40 لاکھ مسلمانوں نے ایک مرد مجاہد کو ایوان پارلیمنٹ میں بھیجا، وہ ایوان پارلیمنٹ میں جو بیٹھے ہیں جبینی منہ کھولتے ہیں ہمارے خلاف، تو ان منہ کھولنے والوں کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے تلنگانہ سے ہم مسلمانوں نے بیرسٹر اسد الدین اویسی کو بھیجا۔ آپ بتاؤ، اگر کوئی یہ پوچھے کہ ایک کیا کر لے گا، دو چار کیا کر لیں گے، تو دنیا نے دیکھا کہ ایک ہی کھڑا ہو گیا تھا پارلیمنٹ میں تو پارلیمنٹ میں ہر ایک کی آوازیں بند ہونی شروع ہو گئی تھی۔ ارے ایک رہے تو کیا، اگر جو سوال کرتے ہیں ایک سے کیا ہوگا، اے نا سمجھو اے نادانو، اللہ بھی ایک ہے۔ ہم وہ ہیں جن کا اللہ ایک ہے، ہم وہ ہیں جن کے رسول اللہ ایک ہے، ہم وہ ہیں جن کی قرآن بھی ایک ہے۔ تو اس لیے کہتا ہوں کہ تعداد معنی نہیں رکھتی۔ خدا را وقت کی نزاکت کو سمجھو، حالات کو سمجھو، آج یہ ملک کہاں جا رہا ہے؟ تیزی سے فرقہ پرستی کی طرف بڑھ رہا ہے۔ آج نیوز چینل 100 دن کی کارکردگی، 100 ڈیز پرفارمنس رپورٹ، کارکردگی موجودہ حکومت کی مباحثہ و ڈیبیٹ کرتے ہیں، ارے 100 دن میں کیا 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 نہیں کیا؟ ملک کی ترقی کے لیے میں اس پہ بحث نہیں کروں گا، لیکن 100 دن میں جب بھی ان کمبختوں کا منہ کھلا تو صرف ہمارے اوپر زہر اگلائیں، اس سے ہٹ کے کیا کیا؟ کبھی لو جہاد کی بات کی؟ کبھی کہا کہ سارے ہندوستانیاں ہندو ہیں؟ کبھی کہا کہ ہندو راشٹر؟ کبھی یہ کبھی وہ؟ ارے ہر وقت جب بھی منہ کھولا تو صرف اور صرف مسلمانوں کے خلاف زہر کو اگلا، اور کیا کیا؟ لیکن آپ بتائیے، غور کریے میرے اس بات پر۔ ارے وہ بھارتیہ جنتا پارٹی جو آج سے 15-20 برس پہلے کچھ بھی نہیں تھی، جس کے 2 اراکین پارلیمنٹ تھے، آج 280 سے زائد پارلیمنٹ کے نمائندوں کو منتخب کروا کر ہندوستان پہ حکومت کر رہی ہے، تو میرا سوال ہے انہوں نے اس ملک کو کیا دیا؟ کیا ملک کی ترقی میں کچھ کام کیا؟ کیا ملک کی بے روزگاری کو دور کرنے کے لیے کوئی اقدامات کیے؟ کیا ملک کے پریشان حال باشندوں کی پریشانی کو دور کرنے کے لیے کچھ کیا؟ ملک کی اکانومی کو بڑھانے کے لیے کچھ کیا؟ ملک کو سلامت رکھنے کے لیے کچھ کیا؟ ارے کچھ نہیں کیا۔ بی جے پی کا وجود جس دن سے آیا ہے تو اس دن سے ان کا نظم العین اگر کچھ ہے تو ہندوستان کو ہندو راشٹر میں تبدیل کرنا، اور ہر چھوٹے موٹے مسئلے پر مسلمانوں پر تنقید کرنا، اور مسلمانوں کو برا کہنا، بھلا کہنا، اور وقت آیا تو ان کے خون سے ہولیوں کو کھیلنا، یہی کام کیا بی جے پی۔ اس کے علاوہ کیا کیا؟ کیا کیا؟ نریندر مودی کو ووٹ دینے والوں، میرا تم سے سوال ہے، میرا سوال ہے نریندر مودی کو ووٹ دینے والوں سے، کیا نریندر مودی ہسٹورین ہے؟ کیا نریندر مودی اکانومسٹ ہے؟ کیا نریندر مودی سوشالوجسٹ ہے؟